السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین کرام، میں قاری جاوید عباسی فرام لکھنؤ ان انڈیا، میں آپ کی خدمت عالیہ میں دوبارہ حاضر ہونے کا شرف حاصل کر رہا ہوں۔ آج کے ہمارے اس پروگرام کا عنوان ہے کہ ایک ایسی تعویذ مبارکہ کہ جس کے استعمال کرنے کے بعد دشمن کو نیست و نابود کیا جا سکے۔ دشمن کو نیست و نابود و تباہ و برباد کرنے کا نہایت ہی مجرب اور نہایت ہی زود اثر تعویذ مبارکہ۔ لیکن اس سے پہلے کہ اس تعویذ مبارکہ کے استعمال کرنے کے بارے میں آپ کی خدمت میں کچھ عرض کروں، آپ سے مؤدبانہ گزارش کرتا ہوں کہ وہ ناظرین ذویل احترام جنہوں نے اپنا قیمتی وقت نکال کر کے پہلی دفعہ ہمارے چینل کو دیکھ رہے ہیں، اس سے مؤدبانہ گزارش ہے کہ وہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، شیئر کریں اور بیل آئیکن ضرور دبائیں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ ناظرین کرام، ہمارے جتنے بھی عمل ہوتے ہیں وہ صرف اور صرف جائز مقاصد کے لیے ہوتے ہیں، ناجائز کاموں کے لیے ہماری طرف سے آپ کو اجازت بھی نہیں ہے۔ ہمارا کام صرف اور صرف روحانی سینٹر ہے، قرآنی سینٹر ہے اور نورانی سینٹر ہے اور اسلامی سینٹر ہے۔ ہم ٹونا، جادو، سپلی اور غلط طریقے سے غلط کام بالکل بھی نہیں کرتے ہیں۔ ناظرین کرام، میں آپ کی خدمت میں عرض کر دوں، چونکہ پہلی مرتبہ اپنے اس چینل پر میں، چونکہ اتنے ناظرین کی فرمائش رہی ہے اور اتنی زیادہ کال آ رہی تھی کہ قاری جاوید صاحب اگر ہو سکے تو دشمن کو نیست و نابود و تباہ برباد کرنے کا کوئی ایسا عمل بتائیں جس کی وجہ سے ہمیں نجات ملے اور دشمن سے چھٹکارا پا سکے۔ تو ناظرین کرام، میں آپ کی خدمت میں پہلی عرض کر رہا ہوں کہ آپ اللہ کو حاضر و ناظر سمجھ کر کے اس تعویذ مبارکہ کا استعمال کریں۔ یہ بہت ہی پاورفل بھی ہے اور بہت ہی خطرناک ہے، دشمن کو تباہ کرنے کے لیے، دشمن کو برباد کرنے کے لیے، دشمن کے وجود کو نیست و نابود کرنے کے لیے، اس کے گھر کے ویران کرنے کے لیے، اس کے بال بچوں کو تباہ و برباد کرنے کے لیے یہ تعویذ بہت ہی خطرناک ہے اور بہت ہی مجرب بھی ہے۔ لیکن ناظرین کرام، اس کے استعمال کرنے سے پہلے ہزار مرتبہ آپ سوچیں کہ اللہ آپ کو دیکھ رہا ہے اور اوپر والے کی نظر آپ کے اوپر پڑ رہی ہے۔ جب صبر کا پیمانہ بالکل لبریز ہو جائے، جب برداشت کی آخری انتہا پہ پہنچ جائے، اب جہاں اس کام کو کرنے کا آپ کا دل کریں، جب آپ بالکل تھک چکے ہوں، تب اس کا آپ جائز طریقے سے اس کا استعمال کریں دشمن کو تباہ و برباد کرنے کے لیے، جو آپ کو پریشان کر رہا ہو، جو آپ کو ٹارچر کر رہا ہو، ہر طریقے سے آپ اس کا استعمال کریں۔ لیکن ناظرین کرام، میں آپ کو بتا دوں اس کا طریقہ کار کیا ہے۔ سب سے پہلے تو آپ باوضو ہو جائیں، یہ بہت جلالی عمل ہے۔ سب سے پہلے آپ باوضو ہو جائیں، روبہ قبلہ بیٹھ جائیں اور بیٹھنے کے بعد اس تعویذ مبارکہ، یہ دونوں تعویذ مبارکہ آپ لکھیں، اور اس کا کوئی وقت مخصوص نہیں ہے، کوئی دن مخصوص نہیں ہے، بس باوضو ہونا ضروری ہے، روبہ قبلہ بیٹھنا ضروری ہے اور جائز مقصد کے لیے کرنا اس کا بہت ہی ضروری ہے۔ آپ اس تعویذ مبارکہ کو لکھیں اور لکھنے کے بعد یہ جو لکھا ہے فلاں بن فلاں تباہ شد، تو فلاں بن فلاں اگر کسی کو تباہ کرنا چاہتے تو اس کا نام لکھیں اور اس کی ماں کا نام لکھیں۔ اچھا، لکھنے کے بعد آپ کو کیا کرنا ہے؟ لکھنے کے بعد اس تعویذ کو اگر ہو سکے، اگر آپ کے ارد گرد جہاں آپ رہتے ہیں وہاں کنواں ہو، تو اس تعویذ کو بنا لیں اور بنانے کے بعد اس کنویں کے اندر ڈال دیں۔ ایک دن، دو دن، کم سے کم تین دن اس کو ڈال دیں اور ڈالنے کے بعد چھوڑ دیں۔ اور اگر یہ نہیں کر سکتے ہیں تو اگر اس کے گھر میں اگر ہو سکے تو اس تعویذ کو کسی طریقے سے کاغذ میں لپیٹ کر کے، کسی بھی چیز میں لپیٹ کر کے اس کے گھر میں ڈال دیں۔ آپ ڈال دیں گے تو دیکھیں گے اس کا گھر برباد ہو جائے گا، تباہ ہو جائے گا، نیست و نابود ہو جائیں گے، اس کے افراد جو بکھر جائیں گے، منتشر ہو جائیں گے، اس کا وجود دھیرے دھیرے ختم ہو جائے گا۔ لیکن خدا کے واسطے، ناظرین کرام، میں نے تعویذ تو بنا دی ہے لیکن آپ کی خدمت میں عرض کروں گا کہ آپ ہزار مرتبہ سوچیں کہ یہ جائز ہے کہ نہیں ہے۔ اوپر والا آپ کو دیکھ رہا ہے، اللہ آپ کو دیکھ رہا ہے۔ ان سب چیزوں کو دیکھنے کے بعد اس تعویذ مبارکہ کا استعمال کریں۔ میری طرف سے آپ کو اجازت تب ہوگی جب آپ حق پہ رہیں گے اور آپ کا صبر کا پیمانہ لبریز ہو چکا ہوگا، تب آپ کو استعمال کریں۔ اور اس کے استعمال کرنے سے پہلے آپ مجھ سے اجازت لیں، اجازت کے لیے آپ سبسکرائب کریں، پھر اس کے بعد کمنٹ میں یا اللہ لکھیں یا پھر یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم لکھ دیں، آپ کو ہماری طرف سے اجازت ہو جائے گی۔ لیکن پھر کہہ رہا ہوں، جانے سے پہلے آپ سوچ لیں، ہزار مرتبہ سوچ لیں کہ یہ کرنا میرے لیے بہتر ہے کہ نہیں بہتر ہے، چونکہ آپ کی فرمائش کے تحت میں نے تعویذ بنائی ہے۔ اب آپ سوچ لیں، آپ جانیں، آپ کا خدا جانے کہ یہ کرنا آپ کے حق میں بہتر ہے کہ نہیں بہتر ہے۔ اگر یہ ویڈیو اچھی لگے تو ناظرین کرام، آپ اسے شیئر بھی کریں، سبسکرائب بھی کریں۔ انشاءاللہ پھر ملتے ہیں دوسری نشست میں، تب تک کے لیے خدا حافظ، اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔